أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سرنا بسلس السلام عليكم كلاس 4 now open your book مطالعہ اسلام لیکچر نمبر 13 ہے آج ہمارا باب نمبر 3 سبق نمبر 4 ہجرت حبشہ لیکچر نمبر 12 میں ہم نے آپ کو اس کی ریڈنگ اور تفہیم آلریڈی کروا چکی ہے آج بھی دوبارہ ریویژن میں جا رہا ہے ہمارے پاس ٹھیک ہے اور کتابی سرگرمیاں بھی آپ نے سی کرنی ہیں جو آپ نے بک بھی سالو کرنی ہے ریویژن میں ہی ہے ہجرت حبشہ کے بارے میں میں نے آپ کو پڑھایا تھا اس کے بارے میں پہلی ہجرت حبشہ کب ہوئی دوسری ہجرت حبشہ ٹھیک ہے قریش مکہ کی سازشیں اس میں کیا تھا یہ آلریڈی ہم ریڈنگ کر چکے ہیں جسٹ آج آپ کو اس کی دوبارہ ریویژن کروانی ہے تو ریڈنگ کروانے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو اس کے بارے میں پہلے بتا چکی ہوں تو تفہیم دوبارہ ہم دیکھ لیتے ہیں کالم الف کو کالم بے کے سامنے لائیں سکس نبوی میں کیا ہوا تھا دوسری ہجرت حبشہ ہوئی تھی ففتھ نبوی میں کیا ہوا تھا پہلی ہجرت حبشہ ہوئی ہے پانچویں نبوی ٹھیک ہے چھویں چھٹی نبوی میں دوسری ہجرت حبشہ ہوئی تھی سورہ مریم کیا تھا حضرت جعفر کی تقریر میں سورہ مریم کے بارے میں ذکر کیا گیا تھا ایتھوپیا کیا ہے حبشہ کا نیا نام ہے ٹھیک ہے تفہیم ہے جو آپ نے اپنی بک پہ کرنا ہے ذہنی آزمائش ہے ذہنی آزمائش میں کیا کرنا ہے آپ نے کہ اس میں آپ نے بتانا ہے کہ ان لوگوں کو اللہ کی خاطر ہجرت کی تو وہ آپ کے بھائی کو میڈیکل کالج میں داخلہ مل گیا انہوں نے اپنے گھر چھوڑ کر ہاسٹل میں رہائش اختیار کر لی تو یہ کراس ہے اچھا ہجرت کیا ہوتا ہے جو ہم اللہ کی خاطر ہجرت کرتے ہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ جا کے یا کہیں شفٹ ہو جاتے ہیں یا رہنے لگ جاتے ہیں ٹھیک ہے اپنا سامان ساز و سامان ایک دو ساز و سامان کے ساتھ چلے جاتے ہیں احمد کے لاہور بابو کو لاہور میں ملازمت تھی اس لیے وہ فیصلہ باد سے لاہور آ گئے کراس ہے 1947 میں ہندوستان سے بہت سے لوگ اپنے گھر چھوڑ کر پاکستان آ گئے تھے تو یہ اللہ کی خاطر ہم نے ہجرت کی مسلمان مشرکین مکہ کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر حبشہ چلے گئے اللہ کی خاطر ایک چینی سیاح کو پاکستان کے شمالی علاقے جہاں بہت اچھے لگے اس لیے اس نے مستقل وہیں رہنے کا ارادہ کر لیا تو یہ کراس ہے ٹھیک ہے ذہنی آزمائش آپ نے اور تفہیم اپنی بک کاپی بک سے سالو کر لینی ہے اور ہجرت حبشہ کی ریڈنگ وغیرہ ہم پہلے آلریڈی لیکچر میں کر چکے ہیں سو اسٹوڈنٹس ٹیک کیئر اللہ حافظ